لأجلك يا ربي نسعى بلا توان وتحلو طريق الخطر، نسير وننشر نور الهدى ونقف تعاليم خير البشر. ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ناظرين الكرام والسامعين الكرام، ہم اسلامیہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ سلفیہ کالونی لین نمبر 1 آپ کے ساتھ اس وقت براہ راست ہے احادیث صحیحہ کے سوال جواب کے سلسلے میں پہلی نشست ہمارے ساتھ جو طالبہ رحمت رشید جو طفل الاسلامیہ کے ایک گروپ میں پڑھتی ہے، تو یہ سلسلہ جو ہے احادیث مبارکہ کا سوال جواب کی شکل میں آپ سے ہم یہ مستفید ہو جائیں گے انشاءاللہ آپ بھی اور ہم بھی. پہلا سوال ہم کرتے ہیں اپنی طالبہ سے، رحمت ہمیں بتائیے دو نعمتیں ہیں جن میں اکثر لوگ جو ہے دھوکہ کھاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کی اکثر لوگ قدر نہیں کرتے، الصحت والفراغ، صحت اور فراغت. بہت اچھا بیٹا، آپ مجھے یہ بتاؤ ہر نیک کام صدقہ ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، اس کا عربک بتائیے. کل معروف صدقہ، ہر نیکی صدقہ ہے. اسی طرح اس حدیث مبارکہ کو پورا کریے، اتقوا النار ولو، اتقوا النار، جہنم کی آگ سے بچو، ولو بشر کی طرح رکھنا، کھاؤ کھجور کے ایک ٹکڑے کو ہی صدقہ و خیرات کر کے بچ سکو. بہت اچھا بیٹا، مجھے عظمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک احادیث سنائیے. انا سید الولد آدم یوم القیامت، قیامت کے دن آدم کی ساری اولاد کی سرداری میرے پاس ہوگی. واول من ینشق عنہ القبر، میں ہی وہ شخصیت ہوں جس کی قبر تمام مخلوق سے پہلے کھولی جائے گی. واول شافعین، میں ہی سب سے پہلے بارگاہ الہی میں سفارش کروں گا. واول مشفعین، اور میری ہی سفارش سب سے پہلے قبول کی جائے گی. صحیح، تو صحیح مسلم کی ایک حدیث آئی ہے جس کا میں ترجمہ کر رہا ہوں، آپ اس کا عربی بیان کریں گے. جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ عزوجل بھی ان پر رحم نہیں کرے گا. من لا يرحم الناس، جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا، لا يرحم الله عزوجل، اللہ عزوجل بھی اس پر رحم نہیں کرتا. اس طرح ایک حدیث ہے، اس کو پورا کریں گے آپ، المسلم اخو المسلم، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لا يظلمه، نہ اس پر ظلم کرے، ولا يخذله، نہ اس کے مدد کے وقت بے یار و مددگار چھوڑ کر رسوا کرے، ولا يحقره، نہ اسے حقیر جانے. اسی طرح ایک حدیث میں آیا ہے، لا تحاسدوا ولا تناجسوا، اس حدیث مبارکہ کو مکمل سنائیے. لا تحاسدوا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو، ولا تناجسوا، نہ خرید و فروخت میں دھوکہ دینے کے لیے بولی بڑا، ولا تباغضوا، نہ ایک دوسرے سے بغض رکھو، ولا تدابروا، نہ ایک دوسرے سے بے رحمی برتو، ولا یبیع بعضکم علی بعض، اور نہ تم میں سے کوئی دوسروں کے سودا کرنے پر سودا کرے، وکونوا عباد اللہ اخوانا، اللہ کے بندو بھائی بھائی بن جاؤ. اسی طرح مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہے، سلام کا جواب دینا، مریض کی تیمارداری کرنا، جنازے کے لیے جانا، دعوت قبول کرنا، چھینک کا جواب دینا، اس حدیث کا عربک آپ مجھے سنائیں گی. حق المسلم علی المسلم خمسن، مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہے، رد السلام، سلام کا جواب دینا، و عیادت المریض، مریض کی تامہ داری کرنا، و اتباع الجنائز، جنازے کے لیے جانا، و اجابت الدعوۃ، دعوت قبول کرنا، و تشہید العاجز، چھینک کا جواب دینا. میرا صحیح مسلم میں آیا ہے، اشفعوا، اس کو پورا کریے. اشفعوا فلتؤجروا، سفارش کرو تمہیں اجر ملے گا. السلام علیکم ناظرین کرام، یہ اسلامی ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ کی طرف سے آپ کو جو یہ سوال جوابوں کا ایک متواتر سلسلہ ہمارے سامنے طلبہ یا طالبات کے ذریعے آپ سے براہ راست، انشاءاللہ دوسری نشست میں ملیں گے. کوئی بھی صلاح یا کوئی بھی آپ کا مشورہ ہوگا، ہم اپنی طرف سے کوشش کریں گے کہ آپ کے سامنے وہ ایسے بچوں کے پروگرام نشر کرے یا ان کی نشر و اشاعت کرے جن سے ہماری قوم ملت اور ہمارے سارے جتنے بھی تعلیمی ادارے ان کو فائدہ ملے اور ہمیں بھی فائدہ ملے. السلام علیکم.